السلام علیکم ناظرین، امید سے جائے مرہان ٹی وی نیوز ایاؤں ہیں رکسا پمہر سب کا پر ایک نظر ہیڈ لائنز دے الیکشن کمیشن وزیر اعظم سمیت پارلیمنٹ ممبرن جے اساسن جا تفصیل جاری کرے چھڈیا وزیر اعظم عمران خان پونا 4 کروڑ روپن جا اساسا رکھے تو پی پی سینیٹر شیری رحمان 77 کروڑ روپن خان بھی ودھیک اساسن جی مالک حمزہ شہباز وٹ 41 کروڑ سلیم مانجوی والا 3 کروڑ رضا ربانی 10 کروڑ روپن جے اساسن جو مالک ہے الیکشن کمیشن پارلیمانی پارٹین جے اساسن جا تفصیل جاری کرے چھڈیا الیکشن کمیشن موجب نون لیگ وچ 22 کروڑ تحریک انصاف وٹ 11 کروڑ پی پی وچ 16 کروڑ روپن جا اساسا ہیں جماعت اسلامی وٹ 11 کروڑ کاف لیگ وچ 5 کروڑ 81 لکھ جے یو آئی فے وٹ 2 کروڑ 82 لکھ روپن جی مالیت جا اساسا موجود ہیں سکھر میں کمشنر جی صدارت ہیٹ اینٹی کرپشن کمیٹی 2 جو اجلاس دوران کرپشن کے 7 کیسن میں آفیسرن خلاف کھاتے دار کاروائی 46 کیسن میں آفیسرن خلاف ضروری کاروائی جی ہدایت کمیٹی کے چیئرمین پارا 15 آفیسرن خلاف کیس داخل کرن ایس ایم سی فنجر میں گھوبن جی جانچ جو حکم پنواکر ویجو جلال لنک روڈ تے پرانے تکرار تا ہتھیار بندن جی کار تے فائرنگ 2 جنا مارجی ویا مقتولن میں کوٹ میں حاضری تے ویندڑ مٹھل منگریو سنس ڈرائیور اسکر بھارو شامل چھاچرے ویجو گوٹھے سیار سکھی میں ہتھیار بندن جو حملو کڑو چاڑھے گھرن متھا اندھا دھند فائرنگ 6 گھرن کے باہے میں 8 ورن جی نینگری سڑی زخمی 10 بکریوں 2 ڈھگیوں سڑی مری ویئیں باہو خوزو ویجو RD 44 وٹ شاہی کینال میں ٹریکٹر ٹرالی کلٹی بھائر بری فوت بن جڑن کے بچایا ویو میروا گورچانی ویجو ٹرک رکشا میں ٹکر حادثے کے نتیجے میں زال مرس فوت 6 جڑا زخمی کھیپو جے کچے سمیت مختلف علاقوں میں پولیس جو ڈوہارن خلاف آپریشن 45 شکی مانن سمیت 85 جڑا گرفتار یاتل ہند منتقل